मैंने रफ एंड टफ व्लॉग्स किए हैं, बाहर जाती हूँ तो तैयार होती हूँ लेकिन मैंने ऐसी कौन सी हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। वेलकम टू अनदर व्लॉग ऑफ बादे सबाज लाइफ। और आपने घबराना बिल्कुल नहीं है कि मैं आज इतना रेडी होके क्यों बैठी हूँ, क्योंकि मेरा दिल कर रहा था कि यार हमेशा मैंने रफ एंड टफ व्लॉग्स किए हैं, बाहर जाती हूँ तो तैयार होती हूँ, लेकिन मैं आप लोगों के लिए स्पेशली घर में कभी रेडी नहीं हुई। तो मैंने सोचा आज थोड़ा सा रेडी हो जाते हैं यार, आप लोगों के साथ जो मैंने वादा किया था कि मैं करूँगी क्वेश्चन आंसर सेशन। इंस्टाग्राम पे मुझे जो क्वेश्चंस किए हैं कुछ लोगों ने, आज हम उनके जवाब देते हैं। यानी कि मैं उनके जवाब दूंगी। और आप लोगों का इसके अलावा कोई क्वेश्चन हो, जो लोग सिर्फ मुझे यूट्यूब पे वॉच करते हैं वो मुझसे कमेंट सेक्शन में अपना सवाल पूछ सकते हैं। तो आज हम मज़े मज़े के सवालों के जवाब देते हैं। लेट्स सी। ओके जी, यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस आए हुए हैं। मैंने इस फ़ोन में पहले से ही जो है स्क्रीनशॉट्स वगैरह लेके रख लिए हैं, क्योंकि मेरा इंस्टाग्राम जो है वो इसी आईफोन में होता है। तो इधर सबसे पहले ये देख लें आप लोग, बहुत सारे क्वेश्चंस आए हुए हैं और जिसमें से मैं आप लोगों को इन सब के जवाब दूंगी। अच्छा, सबसे पहला आया है, हाउ डू यू फील हैविंग मी अराउंड? गुड क्वेश्चन। आई फील सो गुड एंड आई फील हैप्पी, आई फील सिक्योर। मैं इनसिक्योर कहने लगी थी। और यू आर माई बैकबोन। इतना काफ़ी है आज के लिए, बाकी अगली दफ़ा। अच्छा, नाम मैं किसी का नहीं लूँगी क्योंकि कुछ लोगों को पसंद नहीं होता कि हमारा नाम लिया है, तो नाम मैं किसी का नहीं लूँगी। अगला है, विल आस्क देयर एज कैन टाइप लॉन्ग इन हेयर, होप यू अंडरस्टैंड। नो आई कांट। आपको पूछना पड़ेगा, पूछना ही होगा। मैंने आप लोगों के लिए किया और आपने मुझे ये बात कर दी। दिस इज़ नॉट ओके, नॉट एक्सेप्टेबल। ये ड्रेस किधर से लिया है? अच्छा, ये वाला जो मैंने बूमरैंग लगाया था उसमें मैंने नाइट सूट पहना है और उसके ऊपर ये सवाल आया है कि ये ड्रेस कहाँ से लिया था। तो ये मुझे पीआर आया था, मैंने पहले उस व्लॉग में भी बता दिया। अब आपने व्लॉग नहीं देखा, इससे तो यही साबित होता है। इंस्टा से पोस्ट क्यों रिमूव की थी? हाँ, ये क्वेश्चन उस दिन मुझे लाइव में भी पूछा गया था और मैंने कहा था कि मैं इसका जवाब ज़रूर दूंगी। इंस्टा से मैंने पोस्ट रिमूव की थी और मैं थोड़ा सा मतलब मुझ में चेंजिंग आई थी। एक दफ़ा मैंने किसी वजह से की थी, अपने पर्सनल रीजंस की वजह से, और एक दफ़ा मुझ में चेंजिंग आई थी। लेकिन उसके बाद ऐसा हुआ कि मैंने किया था हिजाब स्टार्ट, और हिजाब जो है वो मैं ज़्यादा देर तक उसको नहीं रख पाई। और मेरे ख्याल से ये मेरा अल्लाह का मामला है। उसकी थोड़ी सी मैं कुछ रीजंस बता भी देती हूँ आपको कि मैं क्यों हिजाब नहीं रख पाई। मैंने कर दी थी जॉब स्टार्ट निशात में, और वहाँ पे आपको पता है जो भी 5 स्टार प्रॉपर्टीज़ हैं दुबई वगैरह में तो अलाउ होता है कि आप हिजाब अगर करते हो तो आप कर सकते हो, ठीक है। लेकिन पाकिस्तान में जो है वो इंटरव्यू पे ही आई जस्ट आस्क देम, मुझे पता था तो उन्होंने कहा नहीं आप नहीं कर सकती। तो वही बस उस वजह से मैं इसको कंटिन्यू नहीं कर पाई और दैट्स इट। लेकिन अल्लाह चाहे तो कुछ भी हो सकता है, इंसान चाहे तो कुछ भी हो सकता है, और अल्लाह सबको तो फीक दे। दैट्स इट, यही जवाब है। और एक दफ़ा मैंने अर्काइव आपको बता दिया कि क्यों किया था। अच्छा जी, नेक्स्ट है, मेकअप ट्यूटोरियल दे दें। ओके जी, मेकअप ट्यूटोरियल वैसे मैं बहुत भागती हूँ कैमरा के सामने बैठ के आप एक एक चीज़ अप्लाई करना, क्योंकि ऑनेस्टली स्पीकिंग मेरा मेकअप बहुत कोई ब्रांडेड नहीं होता। मैं बीबी जो है वो बहुत ही नॉर्मल सी यूज़ करती हूँ। कैन यू बिलीव, मैं 200 वाली बीबी यूज़ करती हूँ एंड इट रियली सूट्स ऑन माई स्किन एंड इट गिव्स मी सच अ ग्लोई एंड नेचुरल लुक। और महंगी वाली भी मैंने यूज़ की हैं लेकिन मुझे सूट नहीं करती, तो मैं यही यूज़ करती हूँ। और ट्यूटोरियल आपको किस मेकअप पे चाहिए, ये वाली लुक चाहिए, तो मैं इस पे ट्यूटोरियल दे दूँगी। जो मोस्टली मैं ये डक लिप्स बनाती हूँ, लाइनर वगैरह और ये सारा, आप मुझे प्लीज़ मेंशन कीजिए कि किस तरह का ट्यूटोरियल आप चाह रही हैं, कमेंट में ज़रूर बताइए। अगला है, शादी कब करेंगी? वेरी गुड क्वेश्चन। अम्मी से पूछ के बताती हूँ। इंशाल्लाह जब नसीब में होगा शादी भी होगी और भंगड़े भी होंगे, सब कुछ होगा, तो वक्त आने पे ही होगा। अच्छा, आपने जॉब क्यों छोड़ दी? जॉब मैंने बताया था कि मैंने जॉब इसलिए छोड़ी है, जब मैं निशात जाती थी तो मेरी फर्स्ट जॉब थी और मैंने इंटर्नशिप जो है नहीं की थी। मैंने सोचा हुआ था कि
میں ڈائریکٹ جاب پہ جاؤں گی, میں فری میں کام نہیں کروں گی. اینڈ مائی فرینڈز ور لائک کہ نہیں تم کرو یار, اس طرح نہیں تمہیں جاب ملے گی. میں نے کہا میں کروں گی انشاءاللہ. تو میں نشاط گئی, میرا فرسٹ انٹرویو ہوا اور وہ کامیاب ہو گیا, اور پھر میں نے جاب کر لی. لیکن جو پیکیج وہ لوگ مجھے دے رہے تھے اس میں سے آپ سمجھیں کہ میرا 80% جو ہے وہ رینٹ میں لگ جاتا تھا اور 20% بچتا تھا, اور اس میں سے بھی کھانا پینا کرنا اٹس ریئلی ٹف. تو میں نے پھر وہ جاب چھوڑ دی تھی. اس کے بعد میں نے ایک انڈیگو میں بھی انٹرویو دیا بٹ دے ور ناٹ پیئنگ گڈ, تو میں نے پھر جاب کنٹینیو نہیں کی. اور میں پھر ایونٹس وغیرہ کرتی رہی اور بس آن اینڈ آف اس طرح. اب تو آپ لوگوں کو پتہ ہے بلاگنگ پی آر یہ وہ سب کچھ چلتا رہتا ہے, تو اللہ کا شکر ہے ایوری تھنگ از گوئنگ گڈ. حالات اچھے برے آتے ہیں لیکن اللہ ہمیشہ ساتھ ہے, تو ہمت نہیں ہارنی چاہیے اور لگے رہنا چاہیے. اور یہ چیز میں نے اپنی امی سے سیکھی ہے کیونکہ انہوں نے شی واز اے ٹیچر, ابھی وہ ریٹائرڈ ہو گئی ہیں, تو انہوں نے ہمیشہ ان کو دیکھ کے مطلب سبق ملتا رہتا ہے کہ یار اگر امی نے کبھی ہمت نہیں ہاری تو پھر ہمیں بھی ہمت ہارنی نہیں چاہیے. اچھا نیکسٹ کوشچن ہے, پونی ٹیل ٹیٹوریل دیں جو انسٹا پک پوسٹ ہے آپ کی پونی ٹیل میں. اوکے کوئی ٹف کام نہیں ہے, لیکن ہاں ایسا ہے کہ جو تھوڑے اسکنی لوگ ہوتے ہیں ان کو پونی سے ہوتا ہے یار میری لک بہت ٹائٹ لگے گی. اب آپ یقین جانے میرا فیس کتنا چھوٹا سا ہے آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں, لیکن میں پونی کرتی ہوں کیونکہ گرمی میں بہت کم میری کوشش ہوتی ہے میں بال کھولوں, پونی کر لوں, بن کر لوں, یا وہ میں ہائی وہ بناتی تھی جو کرل والا میں نے عید پہ بنایا تھا. تو اچھا لگتا ہے گرمی میں, ایسے اسٹائل بھی اچھے لگتے ہیں مجھے, تو ایزی پیزی اور آپ گرمی سے بھی بچ جاتے ہیں. تو انشاءاللہ میں آپ کو سب پونی ٹیل ٹیٹوریل بھی شیئر کروں گی اور انسٹا پر ریل لگاؤں گی. مجھے تھوڑے سی ٹف لگتی ہیں یہ چیزیں, پونی کرو اور پھر ویڈیو لگاؤ, اور مطلب تھوڑا سا ٹف لگتا ہے بٹ اٹس ناٹ ریئلی ٹف. I'll teach you and will give tutorial as well انشاءاللہ. نیکسٹ کوشچن ہے, آپ کیسا انسان چاہتی ہیں شادی کے لیے؟ ویری ٹف کوشچن بٹ ویری گڈ کوشچن اگین. میرے خیال سے انسان تو بہت کچھ چاہتا ہے لیکن ہوتا وہی ہے جو اللہ چاہے, لیکن اپنی چوائس بھی ہوتی ہے. اب ایسا نہیں ہے کہ کسی کے ساتھ بھی, تو بس یہی کیئرنگ, لوئل اور اچھی فیملی ہو, اور انشاءاللہ ایسا ہی ہوگا. اور آپ سب کی دعائیں ساتھ ہیں تو بالکل ایسا ہی ہوگا. اچھا جی, ادھر لوگوں نے بہت کریپی کوشچنس بھی کیے ہیں اور فنی بھی کیے ہیں, لیکن میں نے جواب نہیں دینا تھا, لیکن میرا دل کر رہا ہے کہ میں جواب دوں. اتنا گندے کوشچنس کیسے کر لیتے ہیں, دماغ کہاں سے آتا ہے. کوشچن ہے, آپ اتنی پیاری ہو کیا آپ پوٹی کرتی ہو؟ نہیں میں نہیں کرتی. کیوں یار, یہ کیا سوال ہے, اس کا میں آپ کو کیا جواب دوں. اچھا نیکسٹ کوشچن کی طرف چلتے ہیں. آئی ایم سوری, اصل میں مجھے نہیں آپ پیچھے سے ہنسا. اچھا جی اگلا سوال ہے, اگلا سوال ہے, وڈ یو تھرو فوڈ آن دا فلور اینڈ ایٹ اٹ؟ آئی ول پے یو 50K. آپ مجھے 50 کروڑ بھی دیں تو میں ایسی گری ہوئی حرکت نہیں کر سکتی. گری ہوئی حرکت آپ جیسے لوگ ہی کر سکتے ہیں جو ایسا سوال کر رہے ہیں, حد ہے یار. ہیو یو سین گھوسٹ ان ریئل لائف؟ دیکھا ہے, یہ دیکھیں, یہ دیکھا بالکل جن جیسا لگ رہا ہے نا. یس آئی ہیو سین. ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ میں بیٹھی ہوئی تھی اور میں 8th کلاس میں تھی, میں سائنس پڑھ رہی تھی, میرا پیپر تھا صبح, اور میں نے دیکھا کہ سامنے کوئی ہے, مجھے فیل ہوا کہ یار کچھ ہے, لیکن پھر میں نے کہا نہیں یار ایسے ہی ہے. کین یو بلیو کہ وہ بلیک چادر اوڑی ہوئی تھی, ایک عورت تھی اور کھلے ہوئے بال تھے. آپ لوگوں کو پتہ نہیں لگ رہا ہوگا شاید ایویں بنا رہی ہے, لیکن ایسا نہیں ہے. میں بھی پہلے نہیں یقین کرتی تھی, لیکن جنات ہوتے ہیں, یہ تو آپ سب کو پتہ ہے اور مجھے بھی پتہ ہے. اور سامنے سے میری بہن دوسری آ رہی تھی, نیاب میرے سامنے سے گزرتے, میں نے کہا نیاب پیچھے ہٹ جاؤ. نیاب ایک دم سے گھبرا گئی کہ پتہ نہیں, میں نے کہا وہ تمہارے پاس سے گزرے, تمہارے اندر جا رہی ہے. مطلب میں اپنے حواس میں ہی نہیں تھی. ابھی بھی میں وہ وقت جب یاد کرتی ہوں تو مطلب میں ایک دم خوف زدہ ہو جاتی ہوں کہ ایسا بھی ہوتا ہے, لیکن اللہ کا شکر ہے دوبارہ کبھی بھی ایسا نہیں ہوا. اور اگر کبھی ہو آپ لوگوں کے ساتھ بھی تو آپ کوشش کریں کہ آپ اللہ کا نام وغیرہ پڑھنا شروع کر دیں تو چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی.
اور امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو میرا کوشچن آنسر سیشن پسند آیا ہوگا. اگر نہیں پسند آیا تو بھی ڈو لائک سبسکرائب اینڈ شیئر. آپ لوگوں کا کوئی بھی سوال ہے تو کمنٹ سیکشن میں آپ لوگ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور اسی طرح پیار دیتے رہیے گا تاکہ میں بلاگس بناتی رہوں. لائک سبسکرائب اینڈ شیئر کرنا مت بھولیے گا. بائے بائے, اللہ حافظ.